सुलझी हुई और मैच्योर खवातीन वो नहीं होती जो बड़ी बड़ी बातें करती हैं, बल्कि समझदार खवातीन वो होती हैं जो छोटी छोटी बातों को समझने लग जाती हैं। अगर घर की औरत ही समझदार ना हो ना तो घर टूटने में देर नहीं लगती। इसलिए खानदान को अगर समेट कर रखना है तो एक औरत का मैच्योर होना बहुत मायने रखता है। और ये मैच्योरिटी और समझदारी जो है ना तजर्बे से आती है, ज़िंदगी की ऊंच नीच से गुजर कर ही समझदारी आती है। सो आज के इस व्लॉग में ना मैं बहुत ही ज़रूरी बातें आपके साथ शेयर करूंगी, ऐसी 6 बातें जिन पर अमल करके ना आप खुद को एक समझदार और मैच्योर हाउसवाइफ जो है बना सकती हैं। वीडियो के सभी पॉइंट जो हैं वो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे। अच्छा, व्लॉग जो है ना स्टार्ट हो रहा है मेरी शॉपिंग से, और 12 बजे का तकरीबन टाइम था और मैंने घर की छोटी छोटी सी चीज़ें लेनी थी। और ये बर्तन जो है ना ये हम औरतों को वैसे ही बहुत फैसिनेट करते हैं और इनको देख के हमारा दिल कर जाता है, जितने भी बर्तन हमारे घर पे हो ना, लेकिन फिर भी हमारा दिल कर जाता है नई नई क्रॉकरी देख के ना कि इसको परचेज करें। सो चलें, साथ साथ मैं शॉपिंग भी करती हूँ। शॉपिंग देखते हैं मैंने क्या क्या खरीदा और उसके साथ साथ ना आपके साथ मैं शेयर करती हूँ वो 6 अदर पॉइंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अच्छा, सबसे पहली बात तो ये कि समझदार और जो है ना वो होती है कि जिसका ध्यान ना एक अच्छी जिंदगी जीने पर होता है, ना कि खुद अच्छी जिंदगी जीते हुए दूसरों को दिखाने पर। इस बात को ना हमें समझना पड़ेगा कि दुनिया में ना बहुत सी ऐसी जो खवातीन हैं या लोग हैं ना जिनका हर मिनट हर सेकंड बस यही सोचने में गुजर जाता है कि आप अपनी जिंदगी को ना हम किस तरह जो है दूसरों से डिफरेंट बनाएं, दूसरों से मुनफरिद बनाएं। लेकिन इन सेंस ये कि लोग हमसे जेलस हों, खवातीन हमसे हसद करें, लोग हमसे इम्प्रेस हो जाएं। कई खवातीन की ना ये आदत होती है, वो इसी सोच में ना खुद को मसरूफ रखती हैं कि मैं किस तरह अच्छी लगूं, कौन से ब्रांड के कपड़े पहनूं जो लोगों को मुतासिर करें और मैं उसमें बेस्ट लगूं, मैं अपने बच्चों को घर बार को वैसा ही रखूं जैसा लोग चाह रहे हैं। तो वो कहीं घूमने भी जाती है ना तो ऐसी फोटो लूं कि बस लोग इम्प्रेस हो जाएं, बजाय इसके कि वो उस मौके को एंजॉय करें अपने बच्चों के साथ, अपनी फैमिली के साथ। बल्कि उनका ध्यान जो होता है ना वो फोटोज पे होता है कि अच्छी से अच्छी पिक्चर्स क्लिक कर लें, वीडियो के चक्कर में लगे होते हैं और इस सारे मामले में ना अपना बहुत कीमती टाइम जो है वो वेस्ट कर देती हैं दूसरों को इम्प्रेस करने के चक्कर में। सेम एज इज अगर कोई घर लेना है या कोई घर बनवाना है या कोई गाड़ी लेनी है ना, तो उसमें भी वो लोग यही सोच रहे होंगे कि दूसरों को कैसे इम्प्रेस करें, दूसरों को क्या चीज अच्छी लगेगी हम वो चीज लें। यहाँ से अंदाजा लगाया जाता है कि जो नासमझ और बेवकूफ लोग होते हैं ना, इनमेच्योर लोग होते हैं, उनको अपनी शान शौकत दूसरों को दिखा के ना बड़ी खुशी मिल रही होती है, बड़ा मजा आ रहा होता है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, आप कुछ भी कर लेंगे ना, अच्छे से अच्छा घर गाड़ी हर चीज रख लेंगे ना, कोई भी काम अच्छा कर लेंगे दूसरों को इम्प्रेस करने के लिए, लेकिन दूसरे उससे कभी भी इम्प्रेस नहीं होंगे। वो आपकी अच्छी से अच्छी चीज में भी ना कोई नुक्स निकाल ही लेंगे। सो इसलिए जो समझदार खवातीन होती हैं ना, बाशऊर मिचोर खवातीन होती हैं, वो अपनी जिंदगी को एंजॉय करती हैं, अपनी मर्जी से जिंदगी जीती हैं, ना कि दूसरों को दिखाने के लिए। सो इसलिए ना लोगों को इम्प्रेस करने के लिए कभी भी खुद को मुश्किल में ना डालें और जितना भी आप अफोर्ड कर सकते हैं ना उस हिसाब में चलें, उस पर फोकस करें, ना कि दूसरों को जलाने के लिए, दूसरों को दिखाने के लिए। तो दुनिया दिखावे से ना दूर रहना चाहिए। नंबर सेकंड जो पॉइंट है ना, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ये आजकल का जो जमाना है ना हमारा, उसके हिसाब से है कि स्टेटस एंड स्टोरीज हम में से ना आजकल यकीनन सबको ही पता होगा, हमारी सोसाइटी का ना ये अलमिया है कि यहाँ पर लोग ना एक दूसरे को जलाने के लिए या कोई भी बात सुनाने के लिए व्हाट्सएप स्टेटस लगा देते हैं, या जो है ना बहुत सारी खवातीन स्टोरीज लगा देती हैं, बहुत सारी खवातीन जो है वो स्टेटस लगा देती हैं। अच्छा, जब खासकर जब किसी खास इंसान को टारगेट करना हो तो उसके लिए कोई एक वाले जरिए लग जाते हैं, या वीडियो जो है स्टेटस पे लगा दी जाती हैं किसी रिलेटिव को दिखाने के लिए, किसी फ्रेंड्स को दिखाने के लिए, तो कि ना हमारी जो बात है वो इनडायरेक्टली उस तक पहुंच जाए। तो आपको पता है ये एक बहुत बड़ी नासमझी और बदइखलाकी और इनमेच्योरिटी का साइन है। यानी खुद को प्रूव करना या लोगों को जलाना और दिखाना कि मैं तो ये हूँ या मैं वो हूँ, इस तरह की बेवकूफ़ी हरगिज नहीं करनी चाहिए। इसके बरक्स जो सुलझी हुई खवातीन होती हैं ना, समझदार खवातीन होती हैं, मिच्योर होती हैं, उनके उनके स्टेटस ना आपको कभी कभी जो है ना वो देखने को मिलेंगे, क्योंकि वो बहुत कोई स्पेशल मोमेंट हो तब वो जाके कहीं स्टेटस लगाती हैं। फालतू किस्म के स्टेटस लगाना ना बंद कर दें। बिला वजह लोगों को अपनी स्टोरीज दिखाना, अपने स्टेटस दिखा के उनको टारगेट करना, ये बहुत ही नामुनासिब सी बात है। अगर आपने कुछ बनना है ना तो रियल वर्ड्स में कुछ बनकर दिखाएं, ताकि लोगों को खुद आपके स्टेटस लगाने का मजा है, वो खुद आपके स्टेटस लगाना पसंद करें। अच्छा, इसके साथ नंबर थर्ड पॉइंट जो है ना वो है कि एवरी एक्शन हैज रिएक्शन। कि हम जो है ना कोई भी काम अगर करते हैं ना, कोई भी अमल करते हैं तो उसका एक रिएक्शन होता है, उसका एक रद्द अमल होता है। लेकिन अगर यही रद्द अमल कुछ ज्यादा ही हो जाए ना तो ये एक इनमेच्योरिटी का साइन होता है। जो समझदार मिच्योर और अक्लमंद खवातीन होती हैं ना, वो किसी भी बात पर बहुत जल्दी बहुत ज्यादा रिएक्ट नहीं करती, वो कभी भी जल्दबाजी में फैसला नहीं करती और ना ही हर किसी बात पर वो बहुत ज्यादा जो है गुस्सा करने लग जाती हैं।
اکثر خواتین کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ ذرا سی بات ہوتی ہے اور اتنی زیادہ ایکسائٹیڈ ہو جاتی ہیں، یا اکثر خواتین کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ چھوٹی سی بات پہ اتنا زیادہ واویلا مچا دیتی ہیں، بہت زیادہ شور کرنے لگ جاتی ہیں، بہت زیادہ ڈپریشن میں چلی جاتی ہیں۔ اگر آپ بھی اپنے لوگوں کے یا اپنے کسی بھی ریلیٹیو کے کسی بیڈ کامنٹس پہ آپ بہت جلدی ریئیکٹ کرتی ہیں نا، تو یہ بھی ایک انمیچورٹی کا سائن ہی ہے، کیونکہ جو سلجھی اور میچور خواتین ہوتی ہیں نا، وہ کبھی بھی اپنے غصے کو باہر نہیں نکالتی ہیں، اتنا زیادہ لاؤڈ نہیں ہوتی ہیں اپنے غصے کو لے کے۔ ان کو پتا ہوتا ہے کہ ہم نے کس طرح اور کتنا ریئیکٹ کرنا ہے۔ اینڈ نمبر 4 پوائنٹ از کہ سمجھدار خواتین جو ہوتی ہیں نا، وہ کبھی بھی کسی سے بدلہ لینے، انتقام لینے یا انہیں سبق سکھانے کے بارے میں نہیں سوچتی۔ آج کل ہمارے معاشرے میں جو ڈپریشن، سر دردی اور یہ بیماریاں جو پھیلی ہوئی ہیں نا، اس کی بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ جو لوگ انتقام لینے کے طریقوں پر غور کرتے رہتے ہیں نا، ان کے زخم ہمیشہ تازہ رہتے ہیں۔ تو آپ کیوں چاہتی ہیں کہ آپ کے زخم جو ہیں وہ ہمیشہ تازہ رہیں، بلکہ لوگوں کو معاف کرنا سیکھیں؟ بہت سی خواتین آپ نے دیکھی ہوں گی، وہ انہی چکروں میں پھنسی رہتی ہیں کہ فلاں نے مجھے یہ بات سنائی ہے تو اب میں اسے ڈبل سناؤں گی، یا اس سے اس طرح سے بدلہ لوں گی، یا اس عورت کو نا میں کبھی بھول نہیں سکتی، یا اس انسان کو میں کبھی بھول نہیں پاؤں گی، میں اس سے بدلہ لے کے ہی رہوں گی۔ اس طرح کی سوچ رکھنا نا ایک بہت بڑی بے وقوفی ہے۔ تو کسی کی زندگی کو خراب کرنے یا اس سے بدلہ لینے یا اس کو سبق سکھانے کے چکروں میں نا آپ اپنی زندگی کو ضائع مت کریں۔ اپنی زندگی، اپنے ٹائم کو، اپنی ہمت کو، اپنی طاقت کو نا اس طرح کی فضول چیزوں میں کبھی بھی ویسٹ نہ کریں۔ دوسروں کو سبق سکھانے کے چکروں میں اپنا ٹائم ضائع کر دینا، اپنے دماغ کو غلط چیزوں میں لگا دینا، غلط چیزوں میں اس کو ہر وقت سوچتے رہنا کہ میں کس طرح فلانے کو نقصان پہنچاؤں، کس طرح اس سے بدلہ لوں، کس طرح اس سے انتقام لوں۔ اس انتقام کی آگ میں نا ہم لوگ جلتے رہتے ہیں۔ تو اس بھاری وزن سے آج ہی خود کو آزاد کریں، لوگوں کو معاف کر دیں، ان کے لیے نہیں، اپنے لیے، اپنے سکون کے لیے ان کو معاف کر دیں، اور اپنے مائنڈ کو بالکل صاف کریں، کلیئر کریں۔ یہی میچورٹی اور سمجھداری ہے۔ اور اگر پھر بھی آپ کا دل نہیں کر رہا نا، آپ سے نہیں ہو رہا معاف، تو بس ایک بات اپنے دل میں بٹھا لیں کہ اگر آج میں ان کو معاف کر دوں گی نا، تو کل کو بروز قیامت اللہ تعالیٰ کیا پتہ مجھے میرے گناہوں سے بھی اللہ تعالیٰ معاف کر دیں۔ تو اللہ تعالیٰ کے لیے نا ایسے لوگوں کو معاف کر دیں، اور اپنے ذہنی سکون کے لیے بھی۔ اچھا، نمبر 5 پوائنٹ جو ہے نا وہ کنٹرول کے بارے میں، کہ آپ نے نا اپنی ذات پہ کنٹرول کس طرح کرنا ہے۔ اور جب آپ خود کو روکنا سیکھ لیتے ہیں نا، یا آپ سمجھ جاتے ہیں کہ میں نے کس بات پہ کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے، تو یقین کریں آپ بہت میچور اور سمجھدار ہو جاتے ہیں۔ کیونکہ اکثر لوگوں کو دیکھا کہ ان کو کنٹرول نہیں ہوتا کسی بھی چیز پہ۔ تو سمجھداری اور عقل مندی نا اسی میں ہے کہ ہمیں نا کنٹرول آتا ہو، آپ کو اپنی لمٹس کا پتہ ہو کہ کون سا کام کتنا کرنا ہے، کب کرنا ہے، کھانا ہے تو کتنا کھانا ہے، غصہ کرنا ہے تو کتنا کرنا ہے، کسی کے کام آنا ہے تو کتنا آنا ہے اور کس حد تک آنا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا، آپ نے اگر کہیں گھومنے پھرنے جانا ہے تو اس پر کتنا ٹائم لگانا ہے، کتنے ٹائم میں آپ نے یہ سارا کچھ کرنا ہے، کپڑوں پر، جوتوں پر خرچ کرنا ہے تو کتنا کرنا ہے، اور کسی کی بدتمیزی کا اگر آپ نے جواب دینا ہے نا تو کتنا دینا ہے، کس وقت دینا ہے، کہاں خاموش رہنا ہے، کہاں بولنا ہے، کب بولنا ہے۔ یہ سب باتیں جو ہے نا، یہ سب چیزیں باؤنڈریز میں آتی ہیں۔ اگر آپ کو پتا ہے نا، تو آپ ایک میچور، سمجھدار اور عقل مند جو ہے نا ہاؤس وائف ہیں یا خاتون ہیں۔ اور اگر ایک اور بات، اگر آپ کو سمجھ ہے نا کہ آپ آج جو کر رہی ہیں وہ آپ کے مستقبل میں جو ہے آپ کے بچوں پر یا آپ پر کیا اثر پڑے گا، اگر اچھا اثر پڑے گا نا تو ٹھیک ہے، لیکن اگر غلط اثر پڑے گا اور پھر بھی آپ رکتی نہیں ہیں، چلتے جاتے ہیں، تو پھر یہ بہت بے وقوفی ہے۔ اور اگر آپ سمجھ جاتے ہیں نا اور آپ رک جاتے ہیں، فوراً رک جاتے ہیں، تو آپ سمجھدار ہیں۔ اور اگر آپ اپنے بچوں کو اپنے فیوچر کی پرواہ کیے بغیر سوچے سمجھے وہ کام کر رہے ہیں نا، جس کا آپ کو آپ کے بچوں کو ان فیوچر کوئی نقصان ہوگا یا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تو آپ بہت بڑی بے وقوفی کر رہے ہیں۔ اور یہ سب چیزیں جو ہے نا، یہ انمیچورٹی اور نہ سمجھی کے زمرے میں ہی آتی ہیں۔ اپنے جو ہے آپ جو ہے نا اپنا کنٹرول دیکھیں، آپ سیکھیں کہ اپنے کس چیز کو کس طرح سے کنٹرول کریں، اپنے سارے معاملات کو، چاہے وہ آپ کی انرجی ہو، چاہے وہ آپ کی صحت ہو، چاہے وہ آپ کا پیسہ ہو، چاہے وہ آپ کا ٹائم ہو، آپ کی جو ہے نا ڈیلی روٹین میں کوئی بھی آپ کے ساتھ ملنا جلنا ہو، ہر چیز پہ نا ذرا اپنا ایک کنٹرول رکھیں۔ نمبر 6 پوائنٹ از اینڈ ویری امپورٹنٹ پوائنٹ از کہ آپ کو نا پتہ ہونا چاہیے امپورٹنس آف منی اینڈ پریشیس تھنگس۔ جو سمجھدار خواتین ہوتی ہیں نا، ان کو اپنی جو پریشیس تھنگز ہیں، یعنی کہ بہت اسپیشل چیزیں ہیں نا، ان کی اہمیت کا بہت اچھے سے اندازہ ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ آپ کی نیند، آپ کا پیسہ، آپ کی انرجی، آپ کا وقت، یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہیں۔ اور سمجھدار خواتین بھی نا کبھی بھی انہیں ضائع نہیں کرتی، بلکہ پیسے کی بھی بہت اہمیت ہے اور اس کو سمجھتی بھی ہیں۔ اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہتے ہیں پیسے کی تو کوئی اہمیت ہی نہیں ہے۔ یہ وہ لوگ کہتے ہیں جن کے پاس نا پیسہ ہوتا نہیں ہے، یا وہ اس کو حاصل نہیں کرنا چاہتے۔ حاصل اس سینس میں نہیں کرنا چاہتے کہ وہ اپنے کمفرٹ زون سے نا باہر نہیں آنا چاہتے، نہ محنت کرنا چاہتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو پیسہ ہمیشہ نا برا ہی لگ رہا ہوتا ہے۔ یقین کریں اگر پیسہ ہوگا نا تو آپ کی زندگی میں سہولتیں ہوں گی، آسائشیں ہوں گی،
آپ کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو سمجھدار خواتین ہوتی ہیں ان کو اپنے نیند کی بڑی قدر ہوتی ہے، وہ فضول میں لیٹ نائٹ تک جاگنا یا فضول کے ڈرامے فلمیں دیکھنا اس طرح کے کام نہیں کرتی، وہ اپنے ٹائم سے سوتی ہیں، ٹائم سے اٹھتی ہیں، اس کے ساتھ ساتھ نا اپنی انرجی کو کبھی بھی نیگیٹو چیزوں میں ویسٹ نہیں کرتی۔ نیگیٹو قسم کے لوگ ہمارے آس پاس بہت زیادہ ہوتے ہیں، ان کے ساتھ ساتھ کسی بھی قسم کے لوگ ہو سکتے ہیں، آپ کے رشتہ دار ہو سکتے ہیں، ان سے کوئی بحث مباحثہ ہو سکتا ہے، کوئی لڑائی جھگڑا ہو سکتا ہے، تو ایسی چیزوں میں نا وہ اپنی انرجی کو بالکل بھی ویسٹ نہیں کرتی بلکہ سمجھداری سے ایسے لوگوں کو فیس کرتی ہیں، جبکہ بے وقوف اور انمیچور قسم کی جو خواتین ہوتی ہیں نا، اپنا پیسہ، اپنا وقت، اپنی انرجی، اپنی نیند، ہر چیز کو برباد کر کے رکھ دیتی ہیں۔ یہ تھے اس ویڈیو کے 6 پوائنٹس، اور ان سبھی پوائنٹس کو اگر آپ یاد رکھیں گے نا تو آپ بھی ایک سمجھدار، میچور اور باشعور ہاؤس وائف کہلائیں گی۔ اگر آپ نے میرے اس ویڈیو سے کچھ بھی نیا سیکھا ہو تو اس ویڈیو کو ضرور لائک کیجیے گا اور آگے بھی شیئر کیجیے گا تاکہ دوسری ہاؤس وائف بھی اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ اور اگر آپ میرے چینل پہ فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو ضرور چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا اور کمنٹ ضرور کیجیے گا کہ آپ کو میرا ولاگ کیسا لگا۔ اپنا خیال رکھیے گا، ملوں گی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔